मदारी ने अपने बच्चे को फर्श पर लिटाकर इस पर मैली सी एक चादर डाल दी थी। फिर वो मुंह ही मुंह में कुछ बिड़बिड़ाया और दोनों हाथों से बच्चे की तरफ इशारा करने के बाद बोला, तुम कौन? मामूल, बच्चे ने जवाब दिया। हम कौन? आमिल, जो पूछेगा बताएगा, मदारी ने मखसूस लहजे में पूछा। बताएगा, बच्चे ने ख्वाबीदा लहजे में कहा। इधर आओ। आ गया। घूम जाओ। घूम गया, बच्चा मशीनी अंदाज में बोल रहा था। इस भाई को जानता है? मदारी ने मजमे में खड़े एक मोटे से आदमी की तरफ इशारा किया। जानता है, बच्चे ने जवाब दिया। इनके हाथ में क्या है? घड़ी है, बच्चे ने जवाब दिया। कौन सी घड़ी है? कैसीनो है। लोग उचक उचक कर देखने लगे। इन साहब के हाथ में तो वाकई कैसीनो की घड़ी बंधी हुई थी। अली रजा तो इन साहब के बिल्कुल साथ ही खड़ा था। इसने घड़ी देखी मगर ज्यादा हैरान नहीं हुआ। वो इस किस्म के मखसूस और रटे रटाए सवालात और जवाबात इससे पहले भी बेशुमार मजमों में सुन चुका था। मदारी चबा चबा कर अल्फाज अदा करते हुए बोला, लड़के इधर आओ। लड़का खामोश पड़ा रहा। मदारी ने परेशान होने की अदाकारी की और लड़के को पे दर पे आवाजें दी। लड़के, बच्चे, बेटे इधर आओ, घूम जाओ। लड़का लाश की तरह खामोशी पड़ा था। मदारी ने ड्रामाई अंदाज में मजमे की तरफ देखा, फिर नफरत भरे लहजे में बोला, इस मजमे में कोई ऐसा सफली इल्म का माहिर है जिसने बच्चे की जुबान बंद कर दी है? चुप कर वार करने वाला बुजदिल और बे उस्तादा होता है। अगर जुबान बंद करने वाला बाकी जीदार है तो इसे अपनी पीर उस्ताद की कसम वो बहादुरी की तरह मैदान में आए और मुझसे मुकाबला करे। ये ज़ुख्नों वाली हरकत न करे। अचानक मजमे में से एक शख्स बरामद हुआ। इसके चेहरे पर मैला कुचैला सिल्की सूट था। शेव इसने कई दिन से नहीं बनाया था और अपने हुलिये ही से वो मफलूकुल हाल लग रहा था। अली रजा को इसका चेहरा कुछ जाना पहचाना ऐसा लगा। चीचकदार मदारी ने हकारत से इस मफलूकुल हाल आदमी को देखा और तज़हीक अमेज़ लहजे में बोला, बच्चे की जुबान तुमने बंद की है? मफलूकुल हाल शख्स मुस्कुराया और बोला, मेरे सिवा कौन माई का लाल इसकी जुबान बंद कर सकता है? अगर ये बात है तो फौरन इसकी जुबान खोल दे वरना पछताएगा। अभी तो तुम दावा कर रहे थे कि बच्चे की जुबान काट दूंगा, अब जुबान बंद होने से घबरा गए। मफलूकुल हाल शख्स के अंदाज में तंज था। इसकी बात सुनकर मजमे में से हंसने की आवाज़ें आने लगीं। हंसने वालों में अली रजा पेश था। चल फिर पहले मैं बच्चे की जुबान काट देता हूँ, तुझसे बाद में निपटूंगा। ये कहकर मदारी ने वही तेजदार छुरी उठाई जिसका फल धूप में चमक रहा था। इसने छुरी हाथ में पकड़कर 2-4 दफा हवा में लहराई, मुंह ही मुंह में कुछ बिड़बिड़ा कर छुरी पर फूंका और मजमे पर एक तायराना नजर डालता हुआ बच्चे पर झुक गया। मजमा पुरसुकूत तारी हो गया। मदारी ने बच्चे के चेहरे से चादर हटाई और इसका मुंह खोलकर जुबान चुटकी में पकड़ ली। अली रजा ने सांस तक रोक लिया। दूसरे इलमे मदारी ने चुटकी में पकड़ी हुई जुबान पर यूं छुरी फेर दी जैसे कसाई गाय या बकरी की जुबान काटता है। लड़का लम्हे भर को बुरी तरह तड़पा फिर साकित हो गया। इसके मुंह से गाढ़ा गाढ़ा खून बहकर चेहरे से होता हुआ जमीन में जज़ब हो रहा था। मदारी के हाथ में लड़के की कटी हुई जुबान थी। इसकी उंगलियां भी खून में लुथड़ी हुई थी। इसने जुबान हाथ में लेकर दायरे में एक चक्कर लगाया ताकि तमाम लोग इस कटी हुई जुबान को देख लें। लोगों के चेहरों पर हैरत के साथ साथ ताजुब भी था। मदारी ने ड्रामाई अंदाज में कहा, पेट की खातिर लोग सब कुछ करते हैं साहिबान, मगर आपने कोई ऐसा संग दिल बाप न देखा होगा जो अपने बेटे की जुबान काट ले मगर मर जाए ये पापी पेट। इसने जोर जोर से अपने पेट पर हाथ मारा। इसकी बदौलत मुझे रोज अपने बेटे की जुबान काटना पड़ती है। लोगों ने इसकी तकरीर से मुतासिर होकर पैसे फेंकना शुरू कर दिए। अली रजा भी बहुत ज्यादा मुतासिर हो गया था। इसकी जेब में सिर्फ 1 रुपया था। इसने वही रुपया मदारी को देने के लिए निकाला। फिर इसकी नजर अचानक इस खून पर पड़ी जो बच्चे के मुंह से बहकर जमीन पर गिरा था। अली रजा साइंस का तालिब इल्म था। वो जानता था कि इंसानी खून थोड़ी देर बाद ही लोथड़ों की शक्ल में जमकर स्याही माइल हो जाता है, मगर ना तो जमीन पर गिरने वाला खून जमा था और ना इसकी कटी हुई जुबान पर खून जमा था जो इस वक्त भी मदारी की चुटकी में दबी हुई थी। जरा मुझे ये जुबान दिखाना, अली रजा ने हिम्मत करके कहा। मैं देखना चाहता हूँ कि जरा होशियार बनने की कोशिश मत करो। मदारी ने कहर आलूद अंदाज में झिड़क दिया। चल भाग यहाँ से, जब से आया है उल्टी सीधी बातें कर रहा है। तमीज से बात करो। अली रजा को गुस्सा आ गया। इतने सारे लोगों के सामने झिड़के जाने पर इसे शदीद तौहीन का एहसास हुआ था। बेवकूफ़ बनाते हो लोगों को। तुमने सिरे से जुबान काटी नहीं है, ये बकरी की जुबान है। बकवास करता है, मदारी बिफर कर बोला। मैंने अपने बेटे की जिंदगी दाव पर लगा दी और तू कह रहा है कि ये बकरी की जुबान है। फिर वो मजमे से मुखातिब हुआ। साहिबान, अगर मेरे पास वक्त होता तो मैं आप सबको ये जुबान ज़रूर दिखाता, मगर ये कुछ देर और मेरे हाथ में रही तो ठंडी हो जाएगी, फिर इसे जोड़ना मुश्किल हो जाएगा। क्या आप इस बेवकूफ़ लड़के की बातों में आकर चाहेंगे कि मेरा बच्चा हमेशा के लिए गूंगा हो जाए? इसे बकवास करने दो। कोई चीख कर बोला, तुम जल्दी से इसकी जुबान दोबारा लगा दो।
کچھ لوگوں نے مداری کی طرفداری کی، مگر بیشتر لوگ ایسے تھے جو علی رضا کی حمایت کر رہے تھے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ مجمع درہم برہم ہو گیا۔ لوگ بکتے جھکتے اور باتیں بناتے ہوئے وہاں سے رخصت ہو گئے۔ علی رضا نے بھی وہاں سے جانا چاہا، مگر مداری نے اسے روک لیا اور کہا، تمہیں شاید جادو کا اندازہ نہیں ہے، آؤ میں تمہیں دکھاؤں کہ وہ زبان اصلی تھی یا بکری کی تھی۔ اس وقت تک مجمع چھڑ چکا تھا، اکا دکا لوگ رہ گئے تھے۔ اچانک نہ جانے کہاں سے ایک لہیم شہیم شخص نمودار ہوا اور اس نے علی رضا کی گدی پر اتنی زور سے چانٹا مارا کہ وہ لڑکھڑا کر رہ گیا۔ پھر تو اس پر لاتوں اور گھونسوں کی بارش ہونے لگی۔ کئی آدمی مل کر اسے مار رہے تھے اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے جا رہے تھے کہ ہمارا سینکڑوں روپے کا نقصان کر دیا۔ تو جانتا ہے کہ مجمع کتنی مشکل سے لگایا جاتا ہے، تجھے تو ہم ایسا سبق سکھائیں گے کہ آئندہ تو ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ افلاطون کی اولاد، بھرے مجمع میں کہہ دیا کہ بکری کی زبان ہے، ابھی جب تیری زبان کاٹیں گے تو پتہ چلے گا کہ اصلی زبان کیسے کٹتی ہے۔ علی رضا بری طرح چیخ رہا تھا، مجھے کیوں مار رہے ہو؟ میرا قصور تو بتاؤ، میں نے تو صرف اپنی معلومات کے لیے تم سے پوچھا تھا کہ وہ زبان اصلی ہے یا نقلی۔ حیرت اسے اس بات پر تھی کہ اس کے ساتھ یہ سلوک کراچی کے مصروف ترین علاقے صدر میں ہو رہا تھا، مگر کوئی بھی اسے چھڑانے کے لیے آگے نہیں بڑھا تھا۔ اچانک وہی شخص نمودار ہوا جس نے پہلے بھی علی رضا کی حمایت کی تھی۔ وہ ڈپٹ کر بولا، چھوڑو اس لڑکے کو ورنہ ایک ایک کو بند کرا دوں گا۔ تم لوگ شاید مجھے جانتے نہیں ہو، میں چاہوں تو بلوے اور مار پیٹ کے الزام میں ابھی تم سب کو جیل بھجوا دوں گا۔ یہ کہہ کر اس شخص نے اپنی جیب سے خوبصورت سا ایک پلاسٹک کوٹڈ شناختی کارڈ نکالا اور اس کی ایک جھلک دکھا کر دوبارہ جیب میں رکھ لیا۔ مار پیٹ کرنے والوں کے چہرے دھواں دھواں ہو گئے، ہوائیاں اڑنے لگیں۔ پھر مداری خوشامدانہ لہجے میں گھگیا کر بولا، غلطی ہو گئی سرکار، مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ بچہ آپ کے ساتھ ہے، معاف کر دیں حضور۔ غلطی کے بچے؟ باوقار شخص بفر کر بولا، تم لوگوں نے مار مار کر اس بچے کی حالت تباہ کر دی ہے اور کہہ رہے ہو کہ غلطی ہو گئی ہے، تم سب کو تھانے چلنا پڑے گا۔ باوقار شخص کے لہجے میں اتنا حکم تھا، اس بچے کے علاج معالجے پر کم از کم 1000 روپے خرچ ہو جائیں گے۔ پھر وہ کچھ توقف کے بعد بولا، اگر اس کے باپ کو معلوم ہو گیا کہ بچے کی یہ حالت تم نے بنائی ہے تو وہ کم از کم 3 دن تھانے میں الٹا لٹکا کر تمہیں مارے گا۔ وہ پولیس کا پیشہ ور افسر ہے، آپ علاج کے لیے پیسے لے لے حضور۔ مداری کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ باوقار آدمی کے پیر پکڑ لے۔ تم مجھے رشوت دینے کی کوشش کر رہے ہو، یہ تو دوسرا سنگین جرم ہے۔ رشوت کہاں سرکار، یہ تو اس بچے کے لیے علاج کے پیسے ہیں۔ یہ بچہ اب اتنا گیا گزرا بھی نہیں ہے کہ تجھ جیسے بھکاری سے علاج کے لیے پیسے لے گا۔ یوں بھی مجھے ایسی کوئی چوٹ نہیں آئی تھی جس کے علاج کی ضرورت پیش آتی ہے، مجھے ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہنا پڑتا ہے۔ اس قسم کی چوٹیں تو ہاکی اور فٹ بال کھیلتے ہوئے ہر دوسرے دن لگتی رہتی ہیں۔ پھر پچھلے 6 مہینے سے میں نے کراٹے کلب بھی جوائن کیا تھا، وہاں اس سے بھی زیادہ چوٹیں لگتی تھی۔ کراٹے ہی کی وجہ سے تو میں شدید زخمی ہونے سے بچ بھی گیا تھا، البتہ میں نے جوابی حملہ نہیں کیا تھا، بس اپنا دفاع کر رہا تھا۔ ہماری کراٹے کے انسٹرکٹر مرد خان نے پہلے ہی دن ہمیں یہ نصیحت کی تھی کہ جب تک کسی شخص کی جان پر نہ بن جائے حریف پر حملہ نہیں کرنا چاہیے، اور ابھی ایسا موقع نہیں آیا تھا کہ میری جان کو خطرہ درپیش ہوتا، بس میں نے اپنا دفاع کرنے پر اکتفا کیا تھا، ورنہ ممکن ہے مجھے واقعی ایدی ایمبولینس کے ذریعے نزدیک ترین ہاسپٹل میں شفٹ کرنا پڑتا۔ اپنا بچاؤ کرنے کے باوجود بھی یہ حال تھا کہ میرے ہونٹ بری طرح سوج گئے تھے، دائیں آنکھ کے نیچے نیلے رنگ کا خوب گہرا سا ہلکا پڑا ہوا تھا اور شرٹ کا گریبان تار تار تھا۔ میں نے معاملہ رفع دفع کرنے کی خاطر کہا، چھوڑے جانے دیں، میں مزید بکھیڑوں میں نہیں پڑنا چاہتا، یوں بھی مجھے دیر ہو رہی ہے، اگر میں وقت پر گھر نہ پہنچا تو میری امی پریشان ہو جائیں گی۔ اس بچے کے کہنے سے میں اس دفعہ تمہیں چھوڑ رہا ہوں۔ باوقار شخص نے سخت لہجے میں مداری کو مخاطب کیا، آئندہ اگر تم کوئی دنگا فساد کرنے کی کوشش کی تو تمہیں اور تمہارے تمام ساتھیوں کو کم از کم 3 سال کے لیے جیل کی ہوا کھلاؤں گا۔ پھر وہ اس مفلوک الحال شخص سے مخاطب ہوا، تو بھی اس کا ساتھی ہے، تجھے روز کتنے پیسے دیتا ہے یہ، اور مزید تمہارے کتنے ساتھی ہیں؟ اس کی بات سن کر کچھ لوگوں نے وہاں سے کھسکنے کی کوشش کی، یہ وہ لوگ تھے جو مجھے مارنے میں پیش تھے۔ کوئی اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا، باوقار شخص گرج کر بولا۔ پھر وہ اس لڑکے سے مخاطب ہوا جس کی زبان مداری نے کاٹی تھی، اور تو بھی اب کھڑا ہو جا بچے جمورے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے بچے جمورے کی ایک زوردار لات ماری، بچہ جمورہ ہڑبڑا کر کھڑا ہو گیا، اس کے ہونٹ اور چہرے کے دوسرے حصے پر ابھی تک خون لگا ہوا تھا۔ وہ سہمے ہوئے انداز میں باوقار شخص کو دیکھ رہا تھا۔ نام کیا ہے تیرا؟ باوقار شخص نے تحکمانہ لہجے میں پوچھا۔ لڑکا تذبذب کی حالت میں کھڑا رہا کیونکہ ابھی مجمع کے بہت سے آدمی موجود تھے اور لڑکے کی زبان ابھی تک مداری کے ہاتھ میں تھی۔ باوقار شخص نے ڈپٹ کر کہا، بتاتا ہے یا تجھے بھی ان لوگوں کے ساتھ تھانے لے جاؤں؟ وہاں 2 منٹ کی مار میں اپنا نام تو کیا اپنے پورے خاندان کا نام بھی بتائے گا۔ پھر اس نے آگے بڑھ کر لڑکے کے چہرے پر زناٹے دار تھپڑ رسید کر دیا۔ بتا کیا نام ہے تیرا؟ کریمو، لڑکا اچانک بولا۔ میرا نام کریم الدین ہے، مگر بابا مجھے کریمو کہتا ہے، لڑکے نے جواب دیا اور سہمے ہوئے انداز میں باری باری باوقار شخص اور اپنے باپ کو دیکھا جس کا چہرہ پھک ہو گیا تھا۔
मुझ पर गोया हैरतों का पहाड़ टूट पड़ा। लड़के की कटी हुई जुबान अभी मदारी के हाथ में थी और वो फर बोल रहा था। इसका मतलब तो यही था कि वो मदारी अपनी ज़हानत और हाथ की सफाई से पूरे मजमे को बेवकूफ़ बना रहा था। अब बोलो क्या कहते हो जादूगर साहब, बावकार शख्स ने लफ्ज़ जादूगर पर जोर देकर कहा। लोगों की हमदर्दियाँ समेटने के लिए तुम अपने बेटे की ज़ुबान काटने का मुजाहरा कर रहे हो। इस दफ़ा माफ़ कर दें सरकार, आइंदा मैं करतब नहीं दिखाऊंगा, मदारी ने रो देने वाले अंदाज में कहा। बल्कि आप कहेंगे तो मैं आपके इलाके में मजमा ही नहीं लगाऊंगा। इसे माफ़ कर दें अंकल। अली रज़ा को इस पर तरस आ गया। गरीब आदमी है, आपको दुआएं देगा और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी मदद की। अब मुझे इजाज़त दीजिए। नहीं बेटा, बावकार शख्स ने कहा, पहले तुम अपना हुलिया दुरुस्त कर लो, मुँह हाथ धो लो, फिर हम किसी अच्छी सी जगह बैठ कर चाय पियेंगे। इसके बाद मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर दूंगा। इस हुलिये में घर जाओगे तो तुम्हारी अम्मी परेशान हो जाएंगी। मैं अम्मी से तो कोई बहाना कर दूंगा, बस अब्बू की तरफ से खतरा है, वो मेरा झूठ फौरन पकड़ लेते हैं। अम्मी तो मेरी बात का यकीन कर लेती हैं। कह दूंगा कि स्कूल में किसी लड़के से लड़ाई हो गई थी। नहीं बेटा, झूठ बोलना बहुत बुरी बात है। फिर वो मौजू बदल कर बोला, वो तो तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि मैं यहाँ से गुजरते हुए मजमा देख कर ठहर गया, वरना मैं बहुत मसरूफ़ आदमी हूँ, मेरे पास इन फजूलियात के लिए वक़्त होता भी नहीं है। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता रीगल सनमा की तरफ बढ़ रहे थे। फिर वो शख्स बहुत इसरार करके अली रज़ा को रीगल के सामने वाले रेस्टोरेंट कैफ़े जहान में ले गया। हाथ मुंह धोकर अली रज़ा का हुलिया खासा बेहतर हो गया। थोड़ी देर बाद बहरा चाय और खाने पीने के दूसरे लवाजमात ले आया। इस आदमी ने चाय पीते हुए पूछा, तुम्हारे अब्बू क्या करते हैं? अब्बू की छोटी सी एक प्लास्टिक फैक्ट्री है, अली रज़ा ने जवाब दिया। तुम्हें यह सुनकर हैरत होगी कि मेरा ताल्लुक भी पुलिस से नहीं है। वो शख्स हंस कर बोला, अभी मैंने तुमसे झूठ बोलने को मना किया था, मगर मुसलहत के तहत कभी कभी झूठ बोलना पड़ता है, वरना वो लोग तुम्हें मार मार कर अगवा कर देते। इस किस्म के लोग बहुत ख़तरनाक होते हैं बेटे, इनसे उलझना भी नहीं चाहिए। मजमे में 5-6 आदमी ज़रूर होते हैं इनके, फिर तुम्हें इन फजूलियात में वक़्त ज़ाया करने की ज़रूरत ही क्या है? ये बताओ, तुम आज स्कूल क्यों नहीं गए और तुम्हारा स्कूल बैग कहाँ है? इस आदमी ने अचानक पूछ लिया। देखो, झूठ मत बोलना, मुझे सब कुछ सच सच बता दो। तुम अच्छे ख़ानदान के बच्चे लगते हो, स्कूल से भागोगे तो जाहिल रह जाओगे। इसका एहसास तुम्हें अभी तो नहीं होगा, मगर वक़्त गुजरने के बाद पछताओगे। इस शख्स ने इतने इसरार और अपनायत से पूछा था कि अली रज़ा ने इसे सब कुछ सच सच बता दिया कि वो स्कूल से महज इसलिए भागता है कि हिसाब के मास्टर साहब पढ़ाते कम और मारते ज़्यादा हैं। तो मुझे स्कूल का नाम बताओ। इस शख्स को गुस्सा आ गया। अच्छे स्कूलों में बच्चों की पिटाई करने का रिवाज नहीं होता। मैं तुम्हारे प्रिंसिपल साहब से बात करूंगा। तुम कल स्कूल जाकर प्रिंसिपल साहब को बता देना कि मेरे अंकल वकार आपसे मिलने आएंगे। मगर अंकल, इस तरह तो मास्टर साहब मजीद मेरे दुश्मन हो जाएंगे। अली रज़ा ने कहा, आपने प्रिंसिपल साहब से शिकायत की और मास्टर साहब को इनसे झाड़ पड़ी तो वो सारा गुस्सा मुझ पर उतारेंगे। तुम इस बात की फिक्र मत करो, वो आइंदा तुमसे एक लफ्ज़ भी नहीं कहेंगे, मगर शर्त यही है कि तुम भी इन्हें शिकायत का मौका नहीं दोगे। चलो अब मैं तुम्हें घर छोड़ूं। अली रज़ा ने वकार अंकल को अपने स्कूल का नाम बताया और वो दोनों रेस्टोरेंट से बाहर निकल आए। कुछ फासले पर अंकल की चमचमाती कार खड़ी थी। गाड़ी अली रज़ा के अब्बू के पास भी थी, मगर वो कई साल पुरानी थी। अब के मास्टर साहब क्लास में आए तो खिलाफ मामूल इनके हाथ में बैग नहीं था। इनका चेहरा भी उतरा हुआ था। वो आदत के मुताबिक डांट डपट करने के बजाय खामोशी से अपनी कुर्सी पर बैठ गए। बच्चे इनकी दहशत ही से गुमसुम हो गए थे, मगर इनके इस रवैये पर हैरान ज़रूर थे। मास्टर साहब काफ़ी देर तक खामोशी से खिला में तकते रहे, फिर आहिस्ता से बोले, बच्चों, आज हम पढ़ने के बजाय बातें करेंगे। तुम लोगों को मुझसे बहुत शिकायत थी ना कि मैं मारता हूँ, तुम पर जुल्म करता हूँ। तुम में से किसी बच्चे के वालिद ने प्रिंसिपल साहब से मेरी शिकायत की है और उन्होंने अपने बच्चे का तिब्बी मुआयना तक कराने की धमकी दी है। मैं मानता हूँ कि मैं तुम लोगों को मारता हूँ, मगर सिर्फ तुम्हारे भले के लिए। जो बच्चा उस्ताद की मार खा लेता है वो फिर जिंदगी के किसी शोबे में मार नहीं खाता। बहरहाल ये बात पुराने वक्तों की है। मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा था कि आज के बाद मैं तुम्हें नहीं पढ़ाऊंगा। क्यों सर? कई बच्चे यकजुबान होकर बोले। वो इनके नरम लहजे और जज्बाती तकरीर से मुतासिर हो गए थे। इसलिए कि स्कूल की इंतज़ामिया ने मुझे नौकरी से निकाल दिया है। मगर हमेशा मेरी एक बात याद रखना, कोई भी उस्ताद बच्चों को खामखा नहीं मारता। इस क्लास में कितने ही बच्चे ऐसे हैं जो आज तक मुझसे नहीं पिटे हैं। इसकी वजह यह है कि उन्होंने कभी मुझे मौका ही नहीं दिया कि मैं इन्हें सज़ा देता। इन बच्चों में शाहिद है, जावेद है, अहमद अली है, अफशा है, सुरैया है, खुरम है, शकील है और भी बहुत से बच्चे हैं। कभी तुम लोगों ने सोचा कि ये बच्चे मुझसे क्यों नहीं पिटते? खैर, जो हुआ सो हुआ। इसके बावजूद अगर तुम लोग समझते हो कि मेरी ज़्यादती है तो मैं तुम सब से माफ़ी चाहता हूँ। मास्टर साहब की आंखों में आंसू आ गए। नहीं सर, आप कहीं नहीं जाएंगे, अली रज़ा ने अपनी जगह से उठकर कहा। वो दिल ही दिल में शर्मिंदा था
کہ خواہ مخواہ اس نے انکل وقار سے شکایت کی، مگر اسے یہ نہیں پتا تھا کہ وقار انکل انہیں ملازمت سے ہی نکلوا دیں گے۔ نہیں بیٹا، اب کچھ نہیں ہو سکتا، ویسے تم میں سے جو بھی چاہے وہ میرے گھر پر آ کر پڑھ سکتا ہے۔ تم لوگ جانتے ہو کہ میں بچوں کو ٹیوشن نہیں پڑھاتا ہوں، گھر پر بھی بغیر پیسوں کے پڑھاتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی پیریڈ ختم ہو گیا اور ماسٹر صاحب بوجھل قدموں سے باہر نکل گئے۔ ہاف ٹائم میں عثمان نے علی رضا سے پوچھا، رضا تم کچھ زیادہ ہی اداس ہو، حالانکہ ماسٹر صاحب سے تمہیں کو سب سے زیادہ شکایت تھی۔ اس وقت محسن بھی وہاں گیا۔ علی رضا، عثمان اور محسن ایک ہی کلاس میں پڑھتے تھے اور کلاس 1 سے ایک ساتھ پڑھتے آئے تھے۔ ان تینوں میں بہت گہری دوستی تھی، تینوں کے گھر بھی نزدیک تھے اور ایک دوسرے کے گھر میں بچپن سے آنا جانا تھا۔ محسن ہنس کر بولا، ماسٹر صاحب کے جانے کا ایک فائدہ تو ہوگا، کم از کم رضا اب اسکول سے غائب نہیں ہوگا۔ یار مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، علی رضا نے افسردگی سے کہا۔ تمہاری وجہ سے؟ محسن اور عثمان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا تم نے انکل سے شکایت کی تھی ماسٹر صاحب کی؟ محسن نے پوچھا۔ ابو سے شکایت کرتا تو وہ الٹا مجھے کو ڈانٹتے، علی رضا نے کہا۔ پھر سب کچھ ان دونوں کو تفصیل سے بتا دیا کہ کیسے مداری سے اس کا جھگڑا ہوا اور کیسے وقار انکل نے اس کی مدد کی۔ یار مجھے تو تمہاری وقار انکل اچھی آدمی نہیں لگتے، محسن نے پرخیال انداز میں کہا۔ آج کل کس کے پاس اتنا وقت ہے کہ وہ بغیر کسی تعلقات کے بچوں کے اسکول جا کر شکایتیں کرتا پھرے؟ یار تم تو ہر وقت جیمز بانڈ بنے رہتے ہو، علی رضا چڑ کر بولا۔ وقار انکل بہت اچھے انسان ہیں، وہ اگر مجھے نہ چھڑاتے تو وہ مداری اور اس کے آدمی مار مار کر میرا بھرکس نکال دیتے۔ بچہ ابھی یہیں تک بول پایا تھا کہ باہر سے فائرنگ کی آواز آئی، پھر دونوں طرف سے فائرنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ گلوریا بھی گن سنبھالتی ہوئی برآمدے میں رینگ گئی۔ دوسرے ہی لمحے اس کی رکت امیز چیخ سن کر میں رہ گیا اور اندھا دھند باہر کی طرف بھاگا۔ گلوریا کی چیخ سن کر میں اندھا دھند باہر کی طرف دوڑا تھا۔ برآمدے میں پہنچا ہی تھا کہ کسی نے پیر اڑا کر مجھے گرا دیا۔ میں اتنی تیز رفتاری سے دوڑا تھا کہ گرتے ہی پختہ فرش پر دور تک پھسلتا چلا گیا۔ میں نے بمشکل تمام اپنا چہرہ فرش پر ٹکرانے سے بچایا تھا، ورنہ میرے 2-4 دانت ضرور ٹوٹ جاتے۔ جینز اور جیکٹ کی وجہ سے جسم سے خراشی برائے نام ہی آئی تھی، مگر گرنے سے اچھی خاصی چوٹ لگی تھی۔ میں نے پاؤں اڑانے والے کو زیر لب گالی دی اور اٹھنے کی کوشش کرنے لگا۔ اٹھنے کی کوشش مت کرو، کسی نے سپال لہجے میں کہا۔ مجھے اس وقت ان تمام گارڈز پر شدید غصہ آیا تھا جو بنگلے کی حفاظت پر مامور کیے گئے تھے۔ میں نے برآمدے کو روشن رکھنے کے لیے اس کے دونوں سروں پر ٹیوب لائٹس آن رکھنے کا حکم دیا، مگر اس وقت وہاں گھپ اندھیرا تھا۔ گیٹ کے دونوں لیمپ بھی تاریک تھے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کون لوگ ہیں اور یہاں کیسے آ گئے۔ بچے کو اپنے ساتھ لاتے وقت میں نے بہت احتیاط کی تھی کہ کوئی میرا تعاقب نہ کر رہا ہو۔ مجھے پورا یقین تھا کہ میرے تعاقب میں کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ پھر یہ کون لوگ تھے؟ ایک دم میرا ذہن دورانی کی طرف گیا۔ گلوریا نے مجھے اس کی طرف سے پہلے ہی شکوک و شبہات میں مبتلا کر دیا تھا۔ گلوریا کا خیال آتے ہی مجھے ایک دم یاد آ گیا کہ وہ زخمی ہوئی ہے، نہ جانے اسے کہاں گولی لگی تھی۔ ممکن ہے وہ شدید زخمی ہو اور اسے فوری طور پر طبی امداد کی ضرورت ہو، ممکن ہے کہ گولی اس کا کام ہی تمام کر گئی ہو۔ اس احساس سے دل بیٹھنے لگا۔ میں دوبارہ اٹھنے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ کوئی تیز رفتاری سے چھپکلی کی طرح رینگتا ہوا پشت سے میری طرف بڑھا۔ میں بھڑک کر پلٹا اور اس پر حملہ کرنے ہی والا تھا کہ وہ جلدی سے سرگوشی میں بولا، میں تیمور ہوں، کوئی الٹی سیدھی حرکت نہ کر بیٹھنا۔ پھر وہ کچھ توقف کے بعد بولا، یوں اندھا دھند باہر نکلنے کی کیا ضرورت تھی؟ اتنی شدید فائرنگ میں دیوانہ وار باہر نکلنا عقل مندی کا کام تو ہے نہیں۔ وہ تو بر وقت اگر میں پیر اڑا کر تمہیں گرا نہ دیتا تو اب تک تمہارے جسم میں کئی سوراخ ہو چکے ہوتے۔ مگر گلوریا زخمی ہوئی ہے تیمور، میں نے بھنا کر کہا، نہ جانے اسے کہاں گولی لگی ہے۔ وہ زیادہ زخمی نہیں ہوئی ہے، تیمور نے کہا۔ یہ تم کیسے کہہ سکتی ہو؟ میں نے سرگوشی میں پوچھا۔ فائرنگ اب اتنی شدید نہیں تھی، مگر ایسا لگ رہا تھا جیسے حملہ آوروں نے بنگلوں کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے اور ہر قیمت پر اندر گھسنا چاہتے ہیں۔ میں نے بھی کچھ دیر پہلے گلوریا سے بات کی ہے، وہ برآمدے میں دائیں طرف بھاگی تھی، اس کے پیچھے میں بھی باہر نکلا تھا، مگر کرالنگ کرنے کے انداز میں۔ جب میں نے تمہیں اندھا دھند بھاگتے دیکھا تو تمہیں روکنے کا اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا کہ میں تمہیں پاؤں اڑا کر گرا دوں۔ پھر میں نے گلوریا کی خبر لی، گولی اس کے بائیں بازو کا گوشت ادھیڑتی ہوئی نکل گئی ہے۔ یہ بات بھی گلوریا نے مجھے خود ہی بتائی ہے۔ میں نے سکون کا طویل سانس لیا، پھر جلا کر بولا، یہ بنگلے کے گارڈز آخر کہاں مر گئے؟ یہ تو بعد میں معلوم ہو سکے گا۔ میں علی مراد کو لے کر چھت پر جا رہا ہوں، تم گلوریا کو لے کر اندر چلے جاؤ، ہم لوگ اوپر پہنچتے ہی سرچ لائٹ روشن کر دیں گے۔ بنگلے کی لان میں اتنی سرچ لائٹس ہیں اور وہ ایسے زاویے سے لگی ہیں کہ ان کی روشنی میں چوہا بھی صاف نظر آئے گا۔ اس اچانک افتاد سے حملہ آور گھبرا جائیں گے، اس وقت ہم انہیں بہت آسانی سے شکار کر لیں گے۔ نیچے سے تم نذیر، شازیہ اور گلوریا انہیں چن چن کر مار دینا۔ یہ کہہ کر وہ پھرتی سے ایک طرف لین گیا۔ میں گلوریا کی طرف جانے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ وہ خود مجھ تک پہنچ گئی۔ ڈرائنگ روم کی لائٹ بھی آف تھی، شاید نذیر یا شازیہ نے احتیاطاً لائٹ آف کر دی تھی۔ یہ تو مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ حملہ آوروں نے لائٹ کا کنیکشن
پول سے کاٹ دیا تھا۔ اس وقت مجھے اندازہ نہیں تھا کہ انہوں نے اتنے بڑے پیمانے پر حملہ کیا ہے۔ بنگلے کے سارے ٹیلی فون بھی منقطع تھے۔ اچانک بنگلے کے لان میں جیسے دن نکل آیا، میں نے جلدی نذیر اور شاہجہ کو ہدایات دی اور خود بھی اپنی رائفل سنبھال لی۔ میں اسے اندھیرے میں ہی اسمبل کر چکا تھا۔ مجھے عین سامنے بنگلے کی باؤنڈری وال پر 4 آدمی نظر آئے۔ ان کے چہرے نقابوں میں چھپے ہوئے تھے۔ اچانک روشنی ہونے سے وہ واقعی بوکھلا گئے۔ اس بوکھلاہٹ میں ان میں سے ایک آدمی اندر گر پڑا۔ میں نے دیوار والوں کا نشانہ لیا اور فائر کر دیا۔ ایک ساتھ 2 رائفلوں کی گرج سنائی دی اور 2 آدمی باہر کی طرف لڑک گئے۔ تیسرے نے باہر کی طرف چھلانگ لگانے کی کوشش کی، مگر اسے بھی کوئی نادیدہ گولی چاٹ گئی۔ وہ بھی مردہ چھپکلی کی طرح اوندے منہ اندر کی طرف گرا۔ پھر تو فائرنگ کی گھن گرج اور زخمیوں کی چیخوں سے ایسا لگا جیسے پورا بنگلہ میدان جنگ میں تبدیل ہو گیا ہو۔ تیمور اور علی مراد بہت مہارت سے جگہ بدل کر فائرنگ کر رہے تھے۔ یہی حال شازیہ اور نذیر کا تھا۔ وہ کبھی ایک کمرے سے فائر کرتی، کبھی کوریڈور میں جا کر وہاں سے فائر کرتی، کبھی بالکل آخری بیڈ سے فائر کرتی۔ نذیر بنگلے کی پشت کی طرف تھا اور وہ بھی جگہ بدل کر اور مختلف ہتھیاروں سے فائرنگ کر رہا تھا۔ اگر مجھے علم نہ ہوتا کہ بنگلے کی پشت پر صرف نذیر ہے تو شاید میں بھی دھوکہ کھا جاتا اور یہی سمجھتا اس طرف کئی آدمی موجود ہیں۔ پھر حملہ آوروں کی طرف سے فائرنگ میں شدت آ گئی۔ وہ فائرنگ کی آڑ میں اپنے زخمیوں کو اٹھانے کی کوشش میں خود بھی زخمی ہو رہے تھے۔ ان میں سے کچھ لوگوں نے سرچ لائٹس کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی، مگر بوکھلاہٹ میں کامیاب نہیں ہوئے تھے۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔